أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج کے جو ہمارے پاس بچے ہیں وہ ہے بریف انٹروڈکشن آف اپریٹسز ان دی لیب. اب آبویسلی یہ جو ہے یہ تھوڑا سا مختلف لیکچر ہے آج کے پاس. اب اس میں جتنے بھی ہم اپریٹسز کوئی اراؤنڈ 9 اور 10 اپریٹسز ہم دیکھ رہے ہوں گے. اب آبویسلی اس میں ہم سارے لوگوں کو ڈسکس نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ اٹ ول ٹیک لاٹ آف ٹائم اینڈ کچھ تو آپ تو گرے بھی نہیں ہے. سو یہ تھوڑے سے بیسک سے اپریٹس ہیں جن کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو سب سے پہلے ہم جو اس چیز کو دیکھ رہے ہیں وہ ہے برنر. تو یہ جو ہے اس کو برن اور ہیٹ سم تھنگ، اس کو آپ فائر سے بلو آؤٹ نہیں کر سکتے. نہ ایک اور لائٹ، اس کو آپ نے ماچس سے لائٹ کرنا ہے. ایک اور فلیمنگ الکوہل برنر سے نہیں کر سکتے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے نیچے جو ہے وہ میں آپ کو دکھا دوں، تو اس کے اندر جو ہے وہ الکوہل پڑا ہوتا ہے. تو یہاں پہ بھی اس کو برن کر رہا ہے. نیکسٹ تھنگ جو ہے وہ ٹرائی پوڈ ہے، ٹھیک ہے؟ اینڈ ایسبیسٹو ریکوائرڈ گاز ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ جو ٹرائی پوڈ ہے اس کے لیے ہوتا ہے، یہ جس کے جو چیز آپ نے ہیٹ کرنی ہوتی ہے اس کو ٹینشن برنر کے اوپر آپ یہ ٹرائی پوڈ سینڈ رکھتے ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ آپ اپنا بیکر رکھ لیتے ہیں. جو بھی آپ نے رکھنا ہوتا ہے بیکر یوز رکھتے ہیں. اب یہ اس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک وائر گاز رکھتی ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کو مطلب آ رہی ہوگی، یہ جو اوپر چیز پڑی جو ہے گاز ہے، یہ جو چیز ہے یہ ادھر بھی گاز پڑی ہوئی ہے. یہ کس کے لیے؟ یہ اس لیے تاکہ ٹمپریچر جو ہے وہ ایک دم رائز نہ کرے اور کوئی ایکسپلوژن نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو یہ ٹرائی پوڈ جو ہے اس کی استعمال. اس کے بعد بیکر ہے آپ کے پاس، اور بیکر جو ہے وہ بیسک کا ایک کنٹینر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ جس کو آپ ٹرائی پوڈ کے اوپر بھی رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور بیکر جو ہے اٹ کین بی یوز ایز اے میجر انسٹرومنٹ، اور اسکیل جو ہوتا ہے بیکر کا وہ ہم یوزلی ایکوریٹ نہیں ہوتا، یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے. بٹ آج کل موسٹلی بیکر جو ہوتے ہیں وہ بالکل ایکوریٹ ہوتے ہیں. میجرنگ سلنڈر، تو یہ جو ہے یہ صرف میجر کرنے کے لیے ہوتا ہے، یہ کوئی ریئیکشن ویسے نہیں ہے. اس میں ریئیکشن آپ نہیں کروا سکتے. یہ مختلف سائزز میں آتے ہیں، 50 ml، 100 ml، 300 ml، 500 ml، اور 1 liter کا. آئی تھنک آپ آج کل ایک 2 liter کا کتنے ہی آتا، 1 liter کا ہی آتا، 2 liter کا بہت کم کہیں مل جائے تو مل جائے. ایسے ہی لیب میں اس کی طرح اس کی کوئی یوز نہیں. تو یہ ڈفرینٹ شیپس ہیں اس کی، تو اس طرح ہو سکتا ہے. اس کے بعد کونیکل فلاسک ہے، یہ جو ہے یہ ریئیکشن ویسل. ریئیکشن ویسل بیسکلی کیا ہوتا ہے کہ اس میں ریئیکشن ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 250 ml کا ہے، لیکن ساتھ ہی ادھر اپروکس لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ہے 250 ml کے اراؤنڈ 250 ml جو ہے یہ میجر کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اسکیل از ناٹ ایکوریٹ، سو کین ناٹ بی یوز ایز میجر امپلیمنٹ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، یہ ایکوریٹ اسکیل نہیں ہوتا. اسی وجہ سے جب آپ لیب میں جائیں، جب خود بھی جائیں گے، جب آپ کو کسی کو دیکھا بھی ہوگا کہ وہ ڈائریکٹ کونیکل فلاسک میں کوئی لکوڈ نہیں ڈالتے، وہ پہلے میجرنگ سلنڈر میں ڈالتے ہیں، پھر اس کو اس میں ٹرانسفر کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہے، یہ کونیکل فلاسک جو ہوتا ہے یہ بھی آپ ٹرائی پوڈ کے اوپر رکھ کے ہیٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ والیومیٹرک فلاسک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کانسٹنٹ اسکیل ہوتا ہے، یہ صرف میجر کرنے کے لیے ہوتے ہیں، کوئی ریئیکشن ان میں نہیں ہو رہا ہوتا، اینڈ اٹ کین ناٹ بی ہیٹر، ٹھیک ہے؟ ٹوٹ جائے گا شیشہ. ٹیسٹ ٹیوب، ٹیسٹ ٹیوب میں کوئی اسکیل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ ڈائریکٹلی ہیٹ بھی کر سکتے ہیں، آپ ایسے اس کو ٹائپ اور کے بعد پکڑ کے کھڑے بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہے یہ ٹائپ اور ہے. اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سر، یہ ٹیسٹ ٹیوب ہے. یہ ٹیسٹ ٹیوب کا ریک ہے اور ہولڈر ہے. یہ ریک ایسے ہوتا ہے ٹیسٹ ٹیوب کا، جس میں آپ ٹیسٹ ٹیوب ڈالتے ہیں. یوزلی لیب میں جو کامن ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے، اور یہ جو ہوتا ہے یہ ٹیسٹ ٹیوب کو پکڑنے کے لیے ہوتا ہے. کیونکہ ٹیسٹ ٹیوب آپ ہیٹ کر رہے ہیں، اگر وہ بہت گرم ہے تو آپ کا ہاتھ نہ گرم ہو یا آپ کا ہاتھ جلے گا، تو آپ اس بورڈ کو پکڑ لیتے ہیں. اینڈ واٹ از دا ریزن کہ وڈ یوز ہو رہی ہے کہ نان کنڈکٹر آف ہیٹ ہے، تو وڈ بھی گرم ہے. اس کے بعد ڈراپنگ گلاس اینڈ گلو ہیڈ ڈراپر، یہ ڈراپر ہوتا ہے بیسکلی کہ اگر آپ نے فار ایگزامپل کوئی بھی ریجنٹ ڈالنا ہے ڈراپ وائز، تو آپ اس ڈراپر کے ذریعے ڈالیں گے. اور یہ گلاس پاؤڈ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ جو بیکر میں کوئی بھی سلوشن ہو تو اس کو جو ہے وہ کرنے کے لیے، مکس کرنے کے لیے کیا کہتے ہیں، استعمال کی جاتی ہے. تو یہ تھی تھوڑی سی لیب اپریٹسز، جو کہ بالکل بیسک لیب اپریٹسز ہیں جو کہ آپ کو کام آئیں گے. اور باقی جو اپریٹسز ہیں وہ جیسے جیسے آپ لیب میں جائیں گے اور کام کریں گے، آپ ان کو اور بھی جو ہے وہ ایکسپلور کر رہے ہوں گے.
वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक अपना और अपने फ्यूचर में वाकों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और जाते जाते प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो शेयर भी करें, और हमारे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।